تھی بھی میں ابے جن ویری السلام علیکم اور میں میاں تو پاک کر میں گندے نہیں گرا دو پری اسکول اور پسرا سکولوں کے مناسبہ میں مناسبہ پاک کر میں تکا اما ہوری حال علی ورو نا بے جن ویری ادی اور میں کے اوٹ کے ریزورٹ کم بار کے جا لے ریزورٹ کے پارا تو مڈا دے کم تکا اما ہوری حال بے کم اور اس کے نام کو وہی طرح تیرے مرنا بایا کا سکول جاننا کتو تو بے ریزورٹ میادو ایکڑی پاں کو پڑھ میں اٹھا لا گو تے کنے نو میتی کو یہاں رے دیری کے لاکا لگو تے کا وار گین حرکت کے ریوی کو میوتی میہ تیرے گراد کر دیا مار لگی پاسار پاں کرو میو گتو این کا من میہ ہر تیرے کو کریا تا ہوے حرکت کے کے سوال بابو کر نے نہ رین وی نہ علی کلی ہر سوچ تے کے دے تیرے کمال پار نو اڑ میں نہ دی کے نا کم این کا من اڑ میں ہم اجے سے پار